بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آپ کا میزبان رانا محمد سلیم آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین اس وقت میرے ساتھ موجود ہے صاحبزادہ دیان کاظم نکا پیر جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں. ناظرین جیسے کہ آپ جانتے ہیں اکثر آج کل شادی کی تقریب پر جیسے مہندی کی رسمیں مہندی پر لوگ اکثر فنکشن کرتے ہیں, خواجہ سرا کو بلواتے ہیں, ڈھول دھمکا ہوتا ہے. تو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے دیان کاظم, ان سے جانتے ہیں. اچھا نکا پیر دیان کاظم, پہلے تو آپ کا شکریہ آپ نے ہمارے چینل کو ٹائم دیا. تو حضور پاک کے مطابق شادی کس طرح کرنی چاہیے؟ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ, سب سے پہلے تمام مسلمانوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ میرے بھائی فیصل ہیں, اللہ پاک ان کو ہمیشہ سلامت رکھے. انہوں نے اپنی شادی کے موقع پر حضور کی محفل سجائی ہے, ورنہ آج کل لوگ تو کنجریوں کے ڈانس کرواتے ہیں, لیکن یہ حضور کی محبت ہے ان کے دل میں کہ انہوں نے بھری جوانی میں اپنی شادی کے موقع پر, مہندی کے موقع پر دوسروں کو چھوڑ کر حضور کی محفل سجائی ہے. یہ اللہ پاک ان کو ہمیشہ سلامت رکھے. بھائی جان نے بہت اچھا کام کیا ہے, بڑا دل خوش ہوا ہے. اللہ پاک ان کی ہر مشکلات کو آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ بھائی رانا محمد فیصل کو مزید ترقیاں عطا فرمائے. دیان کاظم, جو لوگ یعنی آپ کہہ رہے تھے جس طرح فنکشن کرتے ہیں نائٹ پروگرام یا خواجہ سرا آگے یا موسیقی کا, تو ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ اس موقع پر کیا کرنا چاہیے؟ جو حضور کے سچے پکے محب ہوتے ہیں وہ تو حضور سے محبت کرتے ہیں. آپ دیکھیں غوث اعظم فرماتے ہیں کہ محبت ہو حضور کی, غوث اعظم فرماتے ہیں کہ یہ قانون ہی نہیں کہ محبت ہو حضور سے, محبت ہو حضور سے اور پھر مرضی اپنی چلے. غوث اعظم فرماتے ہیں دل میں حضور کی محبت ہو اور پھر مرضی اپنی چلے, نہیں فرماتے ہیں جس سے محبت ہوتی ہے مرضی بھی اسی کی چلتی ہے. تو ماشاءاللہ فیصل بھائی حضور سے محبت کرتے ہیں اور حضور کی مرضی چلی ہے ماشاءاللہ. جی ناظرین یہ ہمارے ساتھ موجود تھے دیان کاظم جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں علم کی دولت سے نوازا ہے. ناظرین آج مہندی کی رسم انا پر یہاں پر آج پروگرام ہوگا, نکا پیر دیان کاظم وہاں پر بیان کریں گے, ہم آپ کو لائیو پروگرام دکھائیں گے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند ہے.